سب حضرات درمیان شیخ القرآن مفسر قرآن حضرت علامہ احمد سعید خان صاحب مدظل حلالی تشریف لا چکن میری ذلی دعا ہے کہ اللہ تعالی علامہ صاحب دا سایہ عطا سب حضرات تے ساتھ قائم رکھے سارے حضرات آمین آمین دل ٹھار کے آکھو میں اپنے محبوب ساتھی جناب محمد اسحاق نائب صاحب اور رانا صاحب نو مبارکباد پیش کرتا کہ جنہوں نے اس خوشاب دی دھرتی تے علامہ صاحب دا آج پروگرام کرا کے اساں سارے حضرات دا دل ٹھار دتا جنہاں دا دل ٹھار گیا ہے اونچی آواز نال آکھو سبحان اللہ تے نال نال سکیندے رہے کوئی سڑن والا نہ بیٹھا جے کوئی خاموش بیٹھا ہے تو اودے کول بھی اخواؤ سبحان اللہ میں ایک نوی نظم چند شعر لکھے من نارا تو روح نال سناونا ہے کم از کم تواڈے نعرے دا آواز بندیال تک بجنا چاہیے یا سرگوتے تک بجنا چاہیے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ یہ تجھو پنڈال تو باہر نہیں کہہ لگاتا تھا تو جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا حکم کرتا تھا سمندر کو تو رستہ جوڑ دیتا تھا نعرہ یہ جی علاؤ کہ منافقن میں سے تبصیر ہو جائے اسی آواز دینا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مرکزی اشاعت توحید و سنت مرکزی اشاعت توحید و سنت حضرت علامہ شیخ القرآن علامہ مسعود خان صاحب ملتانی جانشین خان حضرت مولانا کلیم اللہ خان صاحب نعرہ تکبیر دروشی پڑھ لو ساری زندگی ساری زندگی سٹے جاتے کج بج کے سنایا قرآن اے ساری زندگی خان پیارے سٹے جات گج بج کے سنایا پرانے اصل مختار فقیر اعلان کرے دا حسین علی دے مشن دائے پاکمانے خطبے اندر پاک نبی دا نے ساری زندگی سنایا شان جڑا اج بھی کس نوں گستاخ آدا او
خوشاب دا میدان آیا شیخ القرآن سارے سبحان اللہ اے خوشاب دا میدان آیا شیخ القرآن جڑا حق سمجھدا اے بج گج کے اے خوشاب دا میدان آیا شیخ القرآن جڑا حق سمجھدا اے گج بج کے میدان نہ تو حسین علی کا پنگ پوا دیتا ہے پر
نشانو دا جگ تے نہ کھول کے سونے دا اے نا تا حسین کی آکھدا اے کہاں یاد آ بولنا حسین دی نا تا حسین علی دا پاؤں پاؤں لیندا اے پر نشانو دا جگ تے نہ کھول کے سونے دا اے او تو ہور دے وچ ہور او تو ہور دے وچ ہور دشمن جماعت بھوگا جل بج کے اے خوشاب دا میدان او نارا لاؤ کوئی چست لاؤ نارا مماتیاں نو آکھدا اے مماتیاں نو آکھدا اے مماتیاں دے سٹے چاہے تے مماتیاں دی تعریف انہاں وڈ کے ہو گیا تے انہاں دی تعریف اس واسطے کاری فقیر رکھدا ہے مماتیاں نو آکھدا ہے لوگوں میں مماتیاں مماتیاں نو آکھدا ہے لوگوں میں مماتیاں حیاتیاں نو آکھدا ہے تو اڈا وی خیراتیاں سنو خوشابی اوے گل کرتی جو سنو خوشابی ہوئے گل کر خودی چوڑا نہ گئی رل ہر شاسی اکھیں دا اے گج بج کے ولا نال مشن لئی ہتھکڑیاں کان سونے پائیاں نے قرآن لئی ہتھکڑیاں کان سونے پائیاں نے مشن لئی ہتھکڑیاں کان سونے پائیاں نے حق تے سچ دیاں رمزا سکھائیاں نے حق تے سچ دیاں رمزا سکھائیاں نے نہ کتن جھکائی اے تکلیف دی اٹھائی پھر بھی ریا مسکراندا اے گج بج کے نہ کتن جھکائی اے تکلیف دی اٹھائی پھر بھی ریا مسکراندا اے گج بج کے غیر مقلدہ نال رل کے اخباراں وچ دیندا اے بو حنیفہ دی عزت تے ڈاکے تے مر ویندا اے غیر مقلدہ نال رل کے اخباراں وچ دیندا اے بو حنیفہ دی عزت تے ڈاکے تے مر ویندا اے اے غیر مقلدہ نال لائی پاؤں کھیندی اے کمائی غیر مقلدہ نال لائی ہر بندہ پیا کہندا اے گج بج کے نعرہ تکبیر مولانا حسین علی دا مولانا حسین علی دی اکو مرکزی بات اے لوگاں نوں سناؤ سچی حدیث تے آیا تے مولانا حسین علی دی اکو مرکزی بات اے لوگاں نوں سناؤ سچی حدیث تے آیا تے خان دی مرکزی جماعت خان دی مرکزی جماعت سنائے مرکزی ہی بات خان دی مرکزی جماعت ساڈی مرکزی جماعت اکھڑ کر دو جناب تے ساڈی مرکزی جماعت کلیم اللہ خان صاحب دے صاحبزادے اپنے بابا جان دے واسطے نعرہ مارے جیوے جیوے خان جیوے ایک بچہ لاویں نا نعرہ تاں کہ سارے جواب دے جیوے جیوے نعرہ تکبیر تاج
جو تخت ختم نبوت شان صحابہ اللہ هو اللہ اس واسطے آکھیا ہے خان دی مرگ دی جماعت سنا ہے مرگ دی بات مرگ دی شاخ دا اے نارا اے گج وج کے خان سن سی اج خان سن دا ہن حیا دل فلا اے جڑا اشتہار دا عنوان اے اشتہار دا عنوان حیا دل فلا خان سن دا ہن حیا دل فلا اے آو لوگ سارے کام یا بی والی رائے شالا جی دارا وے خان ہر سوئے دارا وے خان مختار نارا مرے دا اے گج وج کے اے خوشاب دا میدان صرف دو شیر میں تو سا حضرات جی طاقت ایک دفعہ نارا دس نال سناو نارا تکبیر تاجدار ختم نبوت خطیب ملت علامہ احمد زید خان او تیری بننے خطابت کی کیا بات ہے تو خطبہ سنے دے تے دل ٹھار دے اے تیڈا خطبہ سناون دی کیا بات ہے تو سب یا کو نہ کیا بات ہے ساری زندگی تو قرآن سنے دا رہے ہو ساڑا ایمان پہ روپیاں تو بچیں دا رہے ہو ساڑا ایمان پہ روپیاں تو بچیں دا رہے ہو روایتا ایتا تے پھٹ کر کے سنے دا رہے ہو پیڑی تحقیق دی سونا کیا بات ہے جھوٹے ملا ایویں شور مچیں دے رسن اے غم دیاں آئی پھر پھر کے مردے رسن اے حجرے آوچ ایویں ہائے ہائے کر دے رسن اے حجرے آوچ ہائے ہائے کر دے رسن تو سٹے جا تے پیگج دا تیری کیا بات ہے کڑیاں تے بیڑیاں بھی پیدا رہے ہو بو حنیفہ دی وکالت کرندا رہے ہو آکھو بے شک بو حنیفہ دی وکالت کرندا رہے ہو غیر مکلتا نو چیلنج کرندا رہے ہو اے حیاتیاں نو چیلنج کرندا رہے ہو جکھڑا دوین چیلنج کرندا رہے ہو تیری جرت تلیری کی کیا بات ہے خطیب ملت علامہ احمد سعید خان تیری فن خطابت کی کیا بات ہے آج خوشحابیان خطبہ سنا سونیا اینو عزت نبی بھی سنا سونیا مجمع سنن لئی آیا ہے عزت رسول اس آچ نائک دے مجمع دی کیا بات ہے سبحان اللہ مجمع سنن لئی آیا عزت رسول اے اس آقا ناچ صاحب دے مجمع اے رانا صاحب دے مجمع دی کیا بات ہے نعرہ تکبیر بس میں نعرہ واسطے وانو جگاؤن واسطے علامہ صاحب کا بیان شروع ہون لگا ہے ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ دا جواب دینا ہے نعرہ تکبیر تائی جارے ختم نبوت شان صحابہ مرکزی اشاعت توحید و سنہ علامہ احمد سعید خان صاحب ملتانی نعرہ تکبیر
امام انقلاب حق و صداقت کی نشانی حضرت مولانا علامہ احمد خان کا ملتانی کی نظر ایک شعر کرنا چاہتا ہوں کتاب سادہ رہے گی جب تک کتاب سادہ رہے گی جب تک کبھی تو آغاز باب ہوگا کتاب سادہ رہے گی جب تک کبھی تو آغاز باب ہوگا جنہوں نے سب کی اجار ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا سکوت صحرا میں بسنے والوں سکوت صحرا میں بسنے والوں ذرا رکوں کا مزاج سمجھو جو آج سے آج کی شب سکون سے گزری تو کل کا موسم خراب ہوگا صحرا کی خوشیاں منانے والوں صحرا کی خوشیاں منانے والوں سحر کے تیور بتا رہے ہیں ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی کہ سانس لینا عذاب ہوگا غیر دن غیر دن کے ہر ایک ستم کو ادائے محبوب کہہ چکے چپ غیر دن کے ہر ایک ستم کو ادائے محبوب کہہ چکے چپ اٹھے گی ہم دے تو امر کوئی تو پتھر اس کا جواب ہوگا تشریف لاتے ہیں عزت معاف امام انقلاب علامہ احمد خان کا ملتانی
شهد الأبدية الأسدية بإكرام وإنعام وإعلام بقرآن نشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وإتمامنا وألهمنا وسمسامنا إكرامنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعلني لسان صدق في الآخرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تیرے پڑھنے لگے میں نظر نہیں آ رہا نکل جائے محبوب اور عزیز از جان دوستو بزرگو بھائیو اہل عزت والاحترام والدین والدیانۃ مسلمان بھائیو السلام علیکم تمام کائنات کے اندر پوری شریعت اسلامی کوئی فرد ایسا نہیں جڑا غلطیاں تو گناہ محسوس ہو ذات اقدس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کوئی بندہ ایک دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں دنیا کو لوٹا محسوس ہوں ہر بندے میں جو غلطیاں ہیں اور جو عذاب اور ذلت قوم کے نازل ہوتی ہے وہ گناہ کرنا ہوتی ہے اگر کسی قوم کے اندر جماعت کے اندر گناہ خطا کارا اور بد کرداری اگر نہ ہوگی تو اس قوم کے عذاب نہیں آنا کیونکہ اس وقت عذاب الہی کا دور دورہ چل رہا ہے اس واسطے معلوم ہوں گا کہ اصل لوگ بدکار کا گناہ کار ہیں بدکاری اور گناہ گاری اس کے ذلت خوار جنہیں ایمان دے
دکھ آشے کی تیری گناہگاری کے بدکاری کے تیری ذلت در خوار آشے اس وقت چونکہ کسوں کے میں سارے خطا کاری بدکاری تیاری غداری اس سے پھنسے رہا اس میں رات میں ہر آئے کہ نئے قسم کی ذلت تو خوار انسان کے پیدا ہو رہے اللہ اس ذلت کو برباد کرے بہت سوچا بڑا مطالعہ کیا بڑا فرق کیا کہ یا کوئی ایسی صورت ہو گئی جس صورت نال ایک دن ایک لازم ذلت اور دور ہوا ہر آدمی چاہنا ہوگا خوشی ہوگی سکھ ہوگا نہ دکھ رہے نہ دکھ رہے نہ دکھ رہے میرا خیال ہے میں نے بھی چلنے کے کام میں نے سوچا ہوا موقع بتا اور ایسی صورت ہونی چاہیے جس نال میری برادری میری قوم میری مسلمان جماعت کو تو ذلت اور ختم ہر ہر خوشی ہر عیش یہ اگر موجود ہے تو ایمان کی عبادت ہے جب ایمان کے خلاف عبادت کے خلاف بدکاریاں ایاریاں غداریاں مکاریاں شروع ہو جانے اللہ کی طرف زندگیاں تخواریاں آنا شروع ہو جاتی اس وقت کسان اور میرے سمے ہر بندہ اس بات کا جواب ہے کہ سارے ہٹے اللہ کی طرف بڑے امتحان آ رہے ہیں بڑی ضرورت بڑی فارم بڑی مصیبت ہر آئے خوف اجلاس گزر اس بات کی دلیل ہے کہ سارے اندر بدکاریاں غداریاں خراب فساد مصیبت بندیزیاں شرط بیزیاں موجود ہیں اللہ کرے کہ اتنی اثر میں ختم ہو جائے میرے بچوں کو بھی ہم آخر کرو کیونکہ تب کے باہر آیا ہے بڑا سوچا بڑا فکر کیتا ہے یہ کوئی علاج ایسا ہونا چاہیے جس نال بدکاریاں بھی ختم تے دل تک فوری ہو جاتا تو جب تک دل وچ کوئی چیز آئی ہے تو ہسو ہسو کہ نہیں آئی تو صاف ہسو میرے تجربے کے لیے قرآن اور سنت کے لیے آدھار آئی ہے کہ میں تو بدل سکتا ہوں کہ میرا خیال ہے تو آدھے اسی بلسے کے عنوان میں الفلا ایانا یہ تو فلا دیوار مزمون نہ کر دیا ہوں حیا نہ فلا کے بھی بیان ہر بندہ فکر کے طور پہ سوچ خوش ہو چاہتا ہے ہر بندے میں عیش چاہتا ہے خوشی چاہتا ہے اللہ کرے ہر بندہ سے نصیب بلکہ میں کہنا کہ جڑا شخص لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے اس نے نصیب باوی اپنے اور دوسرے بریلی بنے سنی بنے شیعہ بنے مذہبی بنے کچھ ہو گئے علاج ایسا ہونا چاہیے جس نال ضلعت تے بیماریاں تے دیواریاں ختم تو مسئلہ چلنا ہاتھ کھڑا کرا دیا نہیں
ان کا اپنا رب کا ہے میرے خیال میں میں یہ ناقص خیال ہے علماء کرام نے بھی ان پر یہ چیز نہیں ہے کہ میں وہ بھی دعویٰ کر رہا ہوں اللہ کی توفیق میں کہ میں بھی بصیرت بصیرت سے میں بھی پتہ بند اللہ کی طرف کو جھکنے سڑنے کے کچھ دکھ آئے کچھ زندہ کچھ خواری نہ آئے تو کہاں پر جلو اپنے آپ کو سوچنے کا موقع ملتا ہے آسانوں کو جل سے کچھ سوچنے کا موقع بھی ہے جب وہ سوچیا کہ اللہ تھڑے جھکنے سے آنے چل پا والوں کو یہ خور رہ گیا کچھ بھی اختیار کیتی ہے جو جنہیں پھر دکھ آگے گئے اللہ دل سکون پیدا کر دیا پھر اپنے اندر نہیں رکھیا ہوں جی چاہتا ہے کہ یا اللہ جنہیں میری عزت تو رکھے میری ساری مصلحہ بنا کے دل کر پھر کے دن کے بعد ضرورت کوئی کہ فلانا مقلد ہے فلانا غیر مجلد ہے فلانا چھوٹا ہے فلانا بڑا ہے جڑا چھوٹا ہے جڑا اپنی جگہ پہ رہ جائے صرف مقصود یہ ہے کہ آدمی دے وجود وچوں بیماریاں ختم ہو جاویں تے اللہ دی طرف سے زندگی تے خواہش ختم ہو جائے ہمیں چاہیے کہ یہ کسی نے سے تجربہ ہے تو تھوڑا جا اشارہ کر یہ نہیں نہیں تو میرے بار ملا آپ کو میں ملا آنکھ کر ہاتھ بھی اللہ کے نام کرو کیونکہ اللہ واسطے میں کرنا رہا کوئی مجرد پہ کرو کوئی لیڈی اللہ چند منٹ واسطے سنو مٹھ بند دینی ہوں کہ باقی پردے اٹھاؤں گی کل کر یاد علاج ساری سرکاریاں مٹ جائیں تو دل تک بھاری فلاں کامیابی اتنے بھی کامیاب ادھر کامیاب اس کامیابی کا تعلق مکمل ہوتا ہے کہ دونوں چیزاں دونوں جہان سے ختم ہو جائیں دنیا کے نیچوں تو ساریا بدکاریاں ختم اور دن کے اندر اللہ کے دربار کو زور تک کہ بھائی سید ہو گئے میرا میرا من کر حدیث راستہ سید میرا جھٹیا رہ گیا جتیاں حکمت ہوتی ہے اللہ کرے تو سب جتی ہو سمجھا تو حتیم حالت نعرے مار کر نکلو تو میں نکلا کئی چاہے نار اپنے ساتھ جو تھے جو میرے نال کا منظور ہے نہیں کہ بدکاریاں کسی فلکے کا طرف نہ کرو خیال نہ کرو فلانا فلکا فلانا فلانی جماعت فلانا شاہ صاحب فلانا خان صاحب فلانا مخدوم صاحب مخدوم مخدوم ہے چھوڑو مخدوم ہے اس کی شریعت اگر یہ نقطہ مل جائے کہ یا اللہ ایسا ٹائم دے جس ٹائم کے اندر کے وقت کے اندر بدکاریاں بھی سڑیاں مکمل ان کے زندہ کو فوری کام تو بندے کو لے گئے کیا سودا منظور ہوں ہر خرا کر سودا منظور اور ان شاء اللہ الحمد للہ الحمد للہ و رفت اللہ بد فضل اللہ بد شکر اللہ بد سبح اللہ میں دعوے ڈال کر
اور قرآن مقدس سے سبوت نال عرض کرتا اللہ کرے کہ تیرا میرا سارا اجتماع اس حال کے اندر رل کے جمع ہوگی جس جنڈے مہر لگی اور باقی لوگ اپنے لیے جو مسلم بیان کر رہا ہوں اسے حدیث کا دن کے حدیث کے دن کے لانا آخر یہ مسئلہ امام بخاری نو کافر آخر امام بخاری نو کافر آخر والا کافر کے جڑا گل کرتا ہے بعد لوگ جناب احمد شریف ہونا یہ اتوں ہور کے پچھو جہاں یہ آخر جڑا ہوتوں ہور کے پچھو ہور وہ بھی ملتا سنا جڑا یہ آخر ہونا چاہیے کسی قبول ہوے تو نہ ہو اس غریب کا جی چوٹی کا وال ہے ان پیروں کی چھڑنی تک کے جی اجے چلو ازمائش نہیں ہوئی تو بس مکالا محمد رسول اللہ کے متھے مبارک سے جو تسلیم کا قطرہ آیا ہے نا اگر کوئی بندہ سنے چاہے تو محمد پاک کے متھے کے اوپر پیشانی مقدس سے تسلیم کا قطرہ آیا ہے تو وہ طبیعت وٹ پہ جائے ملا توباؤں کا قتل کرنا حق ہے اس کے گنجائش نہیں خوش ہو جائے تو سبحان اللہ محمد پاک کی پریشانی کے پسینے کا قطرہ آیا جی آپ خوش ہو گئے گا 70,000 سال کی عبادت گل نمبر سونا پرانے شریف سے حدیث ممکن اللہ مسئلے مسئلہ یہ ہوئے کہ دن سڈیا بدکاریاں ختم تو سنتوں کو خوار ہو اور بڑھا دوں نے کچھ ستا پہ بھی جاتا ہے لیکن ہلا ہلا ختم نہیں ہوتی کہ آ میں تین نسخہ دسا اس نسخے چھڑا کرنا تیرا کام میری طرف حیا کر کے تو رحمت نہ بدکاریاں رہی نہ میری طرف نہ ہو لچاریا نہ کوئی عیب نہ ہو تو نہ عیب رہے اللہ پاک نے فائدہ دسیا توجہ کریا ہے توجہ جی فلا عربی کا نسل یہ من ہوتا ہے کتنے بھی تمام یاد کے اگر ہوں دونوں جہان والے تو دونوں جہان جو دونوں رسیجہ جنہیں وہ اللہ پاک ختم کرنی نسخہ ایسا رسیا ہے استعمال کرے ہر بندہ مولوی پیرے کوئی اگر جاہل ہے بڑا گناہگار ہے بدکار ہے اللہ کی قسم کر کے کہنا مایوس نہ ہوئے جی اج تو بھی مایوس ہوا ہے اللہ تعالی بدکاریاں کرتا رہا تو کرتا کرتا تھک گیا ہے گٹ گیا ہے بالکل پٹھا یپ ہو گیا ہے ہوں ہلن جلن کرو معذور ہو گیا ہے تب اس نسخے سے مایوس نہ ہوئے اللہ کریم 90,000 سال کی عمر بھی اگر ہو جائے اگر اس نسخے کو استعمال کر دے اللہ پاک کا قانون ہے کہ اس وقت بدکاریاں بھی ختم تے دل تک بالکل مایوس نہ ہو اللہ کا بعض لوگ پورا کر کر کے مایوس ہونے نہ تو چوبیس اگر
مليون مولي صاحب سے فلم کرا اب وہ جو لون والے سور کے جو فلم والے جو کوئی زیادہ پریشان ہوگا تو پھر پتا قبر پہ گیا کو پہن کر لے کے اور گھر میں بڑا شریف سے نور کی بھی آتا بڑا ہو گیا تو کہتا ہے کہ وہ شرک نہیں کرتا چٹی جانے والے بزرگ گدے چھوڑ والے ان کے بول کے اس لیے میرے ہاتھ دعا کے ساتھ اچھا تو سارے نام رونے کو رکھا رہے نہ جھک کا دعا کر نہ دعا کی ضرورت نہ وقت کی ضرورت اللہ فرماتا ہے داد میں جنا نسخہ تنہیں دستا او تو اٹھے دل میں اندر عمل کرنا سے مسلمان کھڑے چودہ مہینے بڑا احساس کیوں جی میں اللہ کی تنقید نال مچھے جوڑی سے تو سب تھا تو وہ بھی کرے دے رہے ہیں کہ وہ لوگوں نے چپ چپ شیر زمانے میں کھڑا جو دام کیا تو میں نہ حملہ کر رہا ہوں توجہ ہے سارے ساتھ ہی اللہ کا اللہ فرماتا ہے سن جیڑا بندہ میرے محمد پاک کے خزانے کے مارے داتا جیڑا بندہ جیڑی جماعت جیڑا فرقہ جیڑی پارٹی جیڑا انسان میرے محمد پاک کے خزانے کے مارے بولو کرے حملہ ہمارے داکا اس بندے کے لیے دور رہن کا وعدہ کرنا تیرا کم ہر بیماری میں دور کر کے زندگی کو خواہ دور کر جیڑا بندہ ڈاکہ مارے محمد کے خزانے کے آخو جیڑا بندہ ڈاکہ مارے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خزانے تھے اس خزانے اتنے جیڑا حملہ کرتا ہے کہ ڈاکہ مارتا ہے اس بندے نال اپنے اللہ نال وعدہ کر اللہ میں نہ اس سور کے نیڑے جاؤنا ہے نہ وہ رشتہ کرنا ہے نہ وہ کٹھی کھانی ہے نہ وہ جنازہ پڑھنا ہے نہ وہ کھلے متھے نال لیٹنا ہے نہ بیمار ہو جائے سور پوچھنا ہے اگر مر جائے تو تعزیت کرنی ہے کیوں یہ میرے محمد کے خزانے کا دشمن ہے جہاں محمد کے خزانے کا دشمن ہے جہاں اس کا دشمن کا میں اسے مار نہ کر سکتے خزانہ محمد کا قرآن محمد بھائی کا خزانہ محمد کی عزت قرآن محمد کا خزانہ قرآن محمد کی آواز گہری قرآن محمد کی نبوت قرآن محمد کی خطبت سچوت سطحت ثقافت عمایت عنابت نظامت ہدایت بھی قرآن محمد کی خصوبت خطوت حفاظت محنت مرونت بھی قرآن محمد کی مشقت دعوت حجت لجت منت سماجت بھی قرآن محمد علاج معراج راج لاج نماز لیاز بھی قرآن محمد کی سطوت شوکت قوت طاقت عزت نسبت بھی قرآن محمد کا عزوم نسوم وجود خبور سلود وجود بھی قرآن اور محمد کی صورت سیرت بصیرت بشارت نسبت نظارت قرآن حتیٰ محمد کا دعا نا قرآن قرآن محمد محمد قرآن محمد کی اصل عزت محمد کا خزانہ قرآن کیا کرنا محمد کے خزانے پہ حملہ کرے تو ان کے سمے دے کہ شیطان اتنا برا نہیں دکھتے شیطان
حدیث محمد دا خزانہ نہیں حدیث اللہ دا خزانہ تو قرآن دا محمد دا خزانہ کئی سمجھا دیتا ہے قرآن پاک خزانہ کہتا ہے محمد رسول اللہ دا اے خزانہ بنایا اللہ پاک دا حدیث پاک دا خزانہ اللہ پاک دا اے خزانہ بنایا محمد پاک دا اللہ دے خزانے دے دشمنی کافر کہ محمد دے خزانے دے دشمنی کافر پاک اے ہو رہے ہیں کہ محمد دا خزانہ نہ حدیث ہے یا محمد دا خزانہ فکر ہے یا امام نہ عظمت نہ حبت نہ امت نہ نجابت محبت کا خزانہ تو پھر قرآن پرانا لفظ نو بولو جیڑا بندہ محمد کے خزانے کا انکار کرے یہ زندگی مشرک تو بندہ کافر تو بندہ مرتد تو بندہ ہم سب تو بندہ سب تو زندگی اللہ کا خزانہ حدیث ہے یہ خزانہ بنایا کہ محبت نے اپنی زبان نال بنایا اور قرآن پاک خزانہ تو محبت پاک دا ہے قرآن پاک کا خزانہ اللہ بنایا اپنی زبان نال حدیث والا خزانہ بنایا محبت اپنی زبان نال محمد پاک کے خزانے کا دشمن چاہے میں ہوں چاہے فوج ہمارے بسر جس نے بھی محمد کے خزانے پہ حملہ کیا کہ ڈاکا مارے اپنے آپ کھائے بریلوی سمے سے بندی سمے غیر مقلد سمے بادر کی در آزاد ایک دفعہ نظر دینے والا بڑا نئی رات پہ دینے والا سمے چکل دینے والا بڑا چھوٹا بڑا وڈا کوئی ذات پات کی گل نہیں ساری نظر محمد کے خزانے سے محمد کا خزانہ ہے تو پھر قرآن پاک ہو سکتا مثال سنا کہ میں بڑے غلام میں بیٹھا گا ہاں سر سے چاہ کے نکالنا ٹھیک سے پچھلے ساتھی میں گل سنا دے تھی میں پچھلے بچے ہاتھ کھڑا کر دیا ہوں سمجھ کا نہیں کریں گے یا اللہ محمد کے خزانے والے محبت پیدا کر سکتے اما شخص جی کا کوئی پوچھنا جاتا ہے اما جی بڑے افسوس کی گل ہے میں محمد پاک نہ ویخ نہیں سکتا من سن اخرنے والے بھلے بانے سن سما پکڑا کرا قرآن محمد رسول کے لکھن واسطے تو سیکھ رہے محمد کی سورت دیکھنی تو قرآن کی سورت قرآن کی سورت محمد کی سورت قرآن کی سورت محمد کی سیرت جتوں معلوم ہے کہ قرآن محمد نہ لے محمد قرآن نہ لے تعالیٰ فرمایا جا بل حق محمد کلہ نہیں آیا نال حق آیا حق کلہ نہیں آیا نال محمد جا ابل چھا بچو جا ابل صدق المرسلین اللہ فرمانا ہے محمد کلہ نہیں آیا کیا مطلب جو تیری محمد نہیں آیا حق نہیں آیا یہ تیری حق نہیں آیا محمد نہیں آیا دو رل کے آئے میٹھا پا کے ہاتھی ہاتھ سمجھا پہ گئے کہ دو رل کے آئے صدق المرسلین محمد رسول اللہ اس سچ کے حق کا دعویٰ بن کے آیا تاں ایک لفظ نیدار پیغمبر کی سچائی میں یار کہتے ہیں محمد رہتا حق تھا ان حق میں سب سے ڈاکا مارا جناب اللہ شیطان نے شیطان کا نام لگے گھر بندے کا نام لگے جو بیوجی ہوئی
مسئلہ یہ ہے کہ جو محبت پاک کے خزانے سے مارے جاتا او دے نال 1300 سال لو میں اس کو ٹھیک کھاؤں او سو بولو بولو ہیں ہیں لو کہ میں بیمار ہو جائے کچھ سوچ او دے واسطے دعا کرے سو او دے جنازہ پر سو او دے نال رشتہ داری کرے سو کہ جو کرے واقعی جڑا کرے ایمان سے محمد دشمن ہو گئے اور جڑا محمد پاک نے جتی مبارک نے جتنی کے آنکھے وہ کافر کہ محمد رسول اللہ کی حدیث کا محمد رسول کے خزانے کا جڑا سر دشمن ہو کے کرے حملہ وہ ہوئے جڑا چاچا تے ماما تے بابا تے تایا تے تیرے کٹھے رہ کے تیرے کٹھے کھاون والا ایماندار کال جس تے پھر او تے غیرت دے محمد رسول محمد خزانے سے حملہ کرنے والے کا دوست کس کے نال کا بے غیرت کوئی جانور نہیں چاہتا اس نال بائی کاٹ کرا سکتے بولو کرو سر بائی کاٹ انٹرنیشنل نوجوان پڑھائی اج کل مسلم سنگھ ڈاکٹر کے درد میں نے ادھر دیکھا وکیل صاحب وکیل ہو کے ڈاکٹر صاحب کو مسلم پڑھنے میں اے لفظ کیوں بول شروع ہو لگا معاملہ شیطان بیٹھ میرا خاص مقرب جدن نو سو سب مری
سلام آخان سب پہنچا تعام آخی پکوان آخی اعلان آخی پیغام آخی بہت ساری ایسے خواہشاں کر گیا اللہ فرماندا ہے اے میرا پاک پیغمبر اس خزانے میں کیتا حملہ تیرے سردار نے قرآن والوں سے کیتا حملہ روایت تو نہیں عزت تو نہیں حکایت تو نہیں حکایت تو نہیں تیرے قرآن پاک دے انہوں نے حملہ کیتا تے قرآن تیرا خزانہ ہے اس وقت میں جواب دینا لا یستجیبون لہم بشیء ساری کائنات رل کے سارے نبیوں تے مقرباں تے چھوٹیاں تے بڑیاں نوں سد لے اللہ فرماندا بک بک کر دے تے سن لے دین تے سفارشاں وی کر دے نہیں لے آ سفارش کر سکتے کچھ بھی نہیں کرسم چھوٹے وڈے سوچ سفارش آخ رسول کا خزانے کے بعد کا مرد ہے رسول کا خزانہ قرآن پاک قرآن کا مرد ہے اللہ فرمائے گا میں سارا کچھ قربان کر دیا محمد کی عزت خزانے کو حتیٰ کہ اپنی توحید کی بات دینے میں محمد کی عزت پیچھے پیچھے ہٹا لینا مگر محمد کی بیعت بھی نہیں برداشت کرے اللہ آپ کبھی واپس نہ رہتا ہے تو محمد کی بیعت بھی برداشت سابس بولو محمد پاک کی بیعت بھی برداشت نہیں کرتا اس واسطے جڑا محمد تیرے خزانے تے محمد دی عزت تے جڑا کردا حملہ ماردا ڈاکا بھاوے ہوئے شیخ الحدیث سلام اللہ بھاوے ہوئے مفتی سلام اللہ بھاوے ہوئے خان سلام اللہ بھاوے ہوئے لاکھ بندہ تے خامی ہوئے کروڑ بندہ اللہ فرماندا ہے ساری دنیا پوری کائنات کی قربان کر دیا محمد پاک دی عزت تے خزانے تو لہذا میں اس نو جاننا نہیں اللہ مثال میرا پاک اس طرح ہوئے تو شیطان کی جس نے کیتا ہے حملہ تیرے خزانے قرآن پاک میں تے تیری مثال یہ ہے جیویں کہ پسا بندہ بھجدا ہوندا ہوئے جنگل دے اندر اس نو پیاس لگی ہوئی ہوئے کوئی اتفاقی کھوہ ہوے جڑا گرما تو نہیں پھڑیا کھلونا پانی نال یا پانی نو ویکھے او وچ چل کے چوتھی وی بھول جاوے اونوں راہ تے پر بھول جاوے پانی شروع کر دے پانی
او پانے میری زندگی میں رہو میری مرجا میں مانے جو میں اتنے کھڑا رہا ہوں گا جائے گا میرا کام لے حسانی آپ پانی میرے بہو میں تو پائے گا میں پیاس سے بڑھے گا اللہ فرمو بھائی لیا کے لوگا فاہو نما ہوا سبان کی نما دعا ساری رل کے سر مارے مگر نہ پانی سوئے نہ گمبر کے نبی قبر قبر تبدیل ہو گیا تبدیل ہو گیا انسان تبدیل بن گیا وہ تبدیل ہو جائے گا محمد پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا آپ کا وجود یا باقی وجود حتیٰ کہ ساری کائنات وجود تبدیل ہو سکتے اللہ کے پاک پیغمبر کا خاص طور سے محمد رسول اللہ کا وجود روح کے بغیر قبر کے اندر اتنا پہنچاتا تھا تو رونا تو اتنا دین دے کی ریلی کا وجود ہی رونا تمہارا مگر جی تازہ پانی میں سوچا جائے تو دور ہو جاتا ہے انہیں ندی پاس ہوگا سوچنے سے نہیں دے جائے گا محمد رسول اللہ کا خزانہ دا ایتھوں سنت دے ایتھوں سب سنن والا کون ہے جان والا کون ہے سب پہنچا والا کون ہے سب چاہے او تیرا محتاج ہے جے تیرا پہنچا وا تے جڑا ڈائریکٹ اللہ پاک تو کہندا ہے سجنا تیرا سب خودی بدا وا تھوڑی اپ کے دے نا سبحان اللہ کزن نہیں اللہ نے اللہ میں تیرے محمد پاک کے خزانے دے حملہ کرنے والے سور کبھی برداشت نہیں کروں گا میرا باپ اور تم چھوڑ دے گا بیٹا ہوگا تم چھوڑ دے گا تو انہوں نے سانگے چھوڑ دے تو میں تیرے نال سارے تیرے کر دوں گا تیرے تو فائدہ بھی ختم تے بدکاریاں بھی ختم ذلت کے فرنے ختم تے انشاءاللہ زندگی کے فی الحال قانون کے تقریر ختم زندگی کے سر لے کے جب تک اللہ ضروری اعلان سماعت فرمائے